अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। कुछ अहम अपडेट्स आपके साथ शामिल करूंगा। आज सवाबी के जलसे में बड़े खूबसूरत बैनर्स लगे हुए हैं इमरान खान के हवाले से कि खान जल्द आ रहा है। पहली मरतबा पार्टी के जलसे में इमरान खान के आने की इत्तला। आज के जलसे में कुछ बड़ा खास होने वाला है, आगे का लाए हामल दिया जाएगा। इसके ऊपर डिटेल से बात करते हैं, लेकिन पहले आपको बताता चलूँ, शाहिद लुंड कच्चे का डाकू पुलिस ने मार दिया। उसकी मौत के पीछे क्या अहम वजह है और इस वक्त सोशल मीडिया पर क्या तबसरे चल रहे हैं, अवाम कहां पर खड़ी है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। यहाँ पर पंजाब पुलिस ने एक तस्वीर शेयर की और ऐलान किया कि शाहिद लुंड को हलाक कर दिया गया है, लेकिन नीचे 20 डाकुओं की तस्वीर लगाई और ऊपर लिखा कि 10 लाख रुपए इससे बढ़ा करके 1 करोड़ रुपए इनाम रख दिया गया है, इनके सर की कीमत। अब जनाब आली, इन 20 डाकुओं में से मारा सिर्फ एक शाहिद लुंड गया है और इन 20 डाकुओं में से सिर्फ एक शाहिद लुंड ही था जो सोशल मीडिया पर वीडियोस बना करके पक्के के डाकुओं का नाम लेता था। अब आवाम की क्या राय है इस हवाले से, वो बड़ी दिलचस्प सिचुएशन हो चुकी है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। आज मुल्क इस हाल में पहुंच चुका है कि इदारों की नफरत में लोग कच्चे के डाकू के साथ भी अपनी हमदर्दी कर रहे हैं। इस पुलिस ने अपना वो कौन सा कराहत ज़दा चेहरा बेनकाब किया है इस अवाम के सामने कि जिसके बाद अवाम को इस पुलिस के मुकाबले में कच्चे के डाकुओं के साथ भी हमदर्दी होने लगी है। लोग आज उसके लिए दुआएं कर रहे हैं सोशल मीडिया पर। लोगों को लगता है कि यहां पे डाका मारने पे किसी को नहीं मारा जाता, लेकिन जब शऊर आ जाए तो तब वो मार दिया जाता है। शायद लुंड अरसे दराज से डकैतियां कर रहा है, लोगों को अगवा कर रहा है तावान के लिए। उसके साथी जिनकी तस्वीरें आज पुलिस दिखा रही है, 19 जिंदा बचे हुए, लेकिन वो जिंदा है। लेकिन शायद लुंड जैसे ही सोशल मीडिया पर आया और उसने वीडियोस बनाना शुरू की, पक्के के डाकुओं के नाम लेने शुरू किए, मार दिया गया। लोग इस वक्त लिख रहे हैं कि शायद लुंड की वीडियोस में दीवार के पीछे जब तहरीक इंसाफ का झंडा लगाया गया तो शायद लुंड को मार दिया गया। शायद लुंड ने अपनी वीडियोस में इमरान खान की तारीफ की तो शायद लुंड को मार दिया गया। इमरान खान की अजमत को सलाम है और बुशरा बीबी ने इतना सब्र किया, उसको सलाम है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह एक खवातीन है, पर्दादार खवातीन है। सोशल मीडिया पर तमाम जगहों पे ये तबसरे हो रहे हैं। शायद लुंड अपने सोशल मीडिया के मुख्तलिफ इंटरव्यूज के दौरान एक बात का खुल करके इजहार करता था कि ये रियासती इदारे ही उसके मुजरिम बनने की वजह है। वो बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात लगाता था रियासती इदारों पर, उन्हें चैलेंज भी करता था, लेकिन अपने आप को आज अगर वो मुजरिम मान रहा था तो इसके पीछे वो वजह समझता था पुलिस की तरफ से किया गया जुल्म, इदारों की तरफ से किया गया जुल्म। इस जुल्म की वजह से वो बागी बना और जुर्म की दुनिया में उसने कदम रखा। बहरहाल शायद लुंड अब अल्लाह के पास है, उसका फैसला अल्लाह ताला ने करना है। बहरहाल हमारे सामने जो चीज़ें हैं वो ये हैं कि वो डाके मारता था, अगवा बराए तावान करता था, जो कि जुर्म है, जो कि गुनाह है। आज के जलसे के हवाले से बात करेंगे। आज का जलसा बहुत अहम है। आज पहली मरतबा तहरीक इंसाफ के जलसे में खान साहब के बैनर्स के साथ ये लिखा गया है कि खान जल्द आ रहा है। ये पहली मरतबा ऑफिशियल जलसे के अंदर एक ऐलान है खान साहब की रिहाई का। आज के जलसे में एक बड़ी अहम बात यह है कि इमरान खान साहब ने जेल से यह पैगाम दिया है कि आपके सामने अगला लाया अमल जो है वो 9 तारीख के जलसे में रखा जाएगा। आज के स्टेज से यह ऐलान होना है कि आगे तहरीक इंसाफ की क्या स्ट्रेटजी है। इस वक्त फार्म 47 की हुकूमत ने नाजायज़ तरीके से, गैर आइनी, गैर कानूनी तरीके से, बदमाशी और ज़बरदस्ती के साथ इस मुल्क पर कब्जा किया हुआ है। अदालतों को मफलूज कर दिया गया है, मर्जी के जज लगा दिए गए हैं, आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दे दी गई है। हर वो मकसद जो इस नाजायज़ हुकूमत के इस कब्जे को तूल दे सकता था, उसमें यह हुकूमत कामयाब हो चुकी है। ऐसे में इमरान खान की रिहाई कैसे मुमकिन होगी, खोया हुआ मैंडेट, छीना हुआ मैंडेट कैसे वापस लाया जाएगा, ये आज के जलसे में ऐलान होना है। और किसी हद तक जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो मैं आपको बता दूं कि आज के जलसे में इस्लामाबाद की तरफ रुख करने का ऐलान किया जा सकता है, या एक लॉन्ग मार्च या फिर एहतजाज जो कि इस्लामाबाद में होना है उसके हवाले से कॉल दी जा सकती है। लेकिन आज के जलसे में एक इंटरेस्टिंग चीज़ हमें देखने को मिलेगी। आई विश अगर ऐसा हो। इमरान खान साहब की बहनें, इमरान खान साहब की बेगम जो जेल काट करके आई हैं, इमरान खान के सबसे करीब उसके ख़ानदान के लोग हैं। इस वक्त जो तहरीक इंसाफ के अंदर एक तफरीक डाली जाती है सोशल मीडिया के ज़रिए, या लीडरशिप की नाअहली और सुस्ती की वजह से, तो कारकुनान को ये लगता है कि ये लीडरशिप जो है वो इमरान खान के साथ फेयर नहीं है। तो मैं ये चाहूँगा और मैं ये सजेस्ट करूँगा लीडरशिप को भी कि इस जलसे में बुशरा बेगम या इमरान खान साहब की बहनें या वो दोनों जलसे के स्टेज पर आएँ, आवाम के साथ 4 बातें करें, ताकि इस तहरीक इंसाफ के कारकुनान के बीच में एक यूनिटी कायम हो और जितनी लीडरशिप है उनके साथ मिल करके इस जो
قبضے سے آزادی کی مہم ہے اور عمران خان صاحب کو رہا کروانے کی جو مہم ہے اس کے اندر شامل ہوں. یہ ان کا فرض بھی بنتا ہے. بہنیں ہیں, وہ خان صاحب کی بیوی ہے, تو یہ ان کا پہلا فرض بنتا ہے کہ ان سے اس میں جو اگر ہو سکتا ہے پبلک کی جو تحریک ہے, عوامی تحریک, اس کے اندر اپنے آپ کو بھی شامل کریں. یہ مجھے لگتا ہے اور ہو سکتا ہے, اللہ کرے آپ کو یہ ایسا کوئی منظر آج نظر آ جائے. بہرحال دوسری طرف آپ کو ایک سینیریو بتا دیتا ہوں آنے والے دنوں کا, آنے والے حالات کا. معاملہ یہاں تک آ چکا ہے کہ اب عمران خان کو مزید قید نہیں رکھا جا سکتا. اس ریاست کی مجبوری بن چکی ہے, اس نظام کی, عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے. یہ کبھی بھی جب واردات ڈالتے ہیں نا اسٹیبلشمنٹ, اور اپنے جیسا کہ وہ خالد خورشید صاحب نے کہا تھا کہ آمریت جب آتی ہے تو ایسے پیشاب بھی ساتھ لے کر کے آتی ہے, محسن نقوی جیسے اور نواز شریف اور ان جیسے جو استعمال ہوتے ہیں, کتا بن کر کے اسٹیبلشمنٹ کا بیٹھتے ہیں پارلیمنٹ کی سیٹوں پر. تو اب جناب جب بھی اسٹیبلشمنٹ نے کسی کے اوپر ہاتھ ڈالا, اسے نظام سے باہر کرنا چاہا, تو اس طرح کے اپنے پالتو لے کر کے اس پہ حملہ کیا, اور سامنے والا اسٹیبلشمنٹ کی طاقت کو دیکھتے ہوئے بھاگ گیا. وہ مقابلہ نہیں کر سکا. اسے پتا تھا یہ بہت بڑی طاقت ہے, میں ختم ہو جاؤں گا, مٹ جاؤں گا. تاریخ میں پہلی مرتبہ عمران خان وہ واحد آدمی ہے جو لڑ گیا آگے سے اسٹیبلشمنٹ کو. نواز شریف کو دیکھیں نا, ہاتھ ڈالتے ہی جدہ نکل گیا, ہاتھ ڈالتے ہی 1.5 مہینے کے اندر برطانیہ نکل گیا, 4 سال غائب. بے نظیر ہاتھ ڈالتے ہی یورپ نکل گئی. تو عمران خان صاحب جو ایکسپیکٹیشن تھی اسٹیبلشمنٹ کی, اس نظام کی, اس طاقت کی, کیا ہم پکڑیں گے, جیل میں بٹھائیں گے, 4 دن کاٹے گا, 5ویں دن کہیں گے جاؤ یار باہر, ابھی تمہارے لیے حالات نہیں ہیں, ٹھیک دیکھیں گے, بعد میں ہمارا مفاد تم سے جڑا تو تم کو بلا لیں گے, خان چلا جائے گا. وہ ہوا نہیں. اب اسٹیبلشمنٹ کو اس طویل جنگ میں شکست ہو چکی ہے. واضح طور پہ تجربہ ہی نہیں تھا ان کا لمبا لڑنے کا. یار یہ 10-15 دن 2 مہینے لڑ سکتے تھے بس, کیونکہ ان سے کوئی لڑائی نہیں اتنا لمبا. اب خان جب ان کو ٹکرا ہے نا, تو اب یہ سب کچھ کر کے دیکھ چکے ہیں. اس کو ہر قسم کا اس کے اوپر ٹارچر کیا گیا, الزامات لگائے گئے, بدنام کرنے کی کوشش کی گئی, گھر والوں کو اٹھایا, بہنوں کو اٹھایا, بیوی کو اٹھایا, بانجے اٹھا دے, ملٹری کورٹ کی دھمکیاں, 31 سال قید لگا دی, قاتلانہ حملہ کر کے دیکھ لیا, گولیاں چلا کے دیکھ لی, جو بن پاتا تھا کر لیا, پارٹی توڑ کے دیکھ لی, نااہل کر کے دیکھ لیا, الیکشن چھین کے دیکھ لیا, نہیں ہار مان رہا وہ بندہ. تو کیا حل ہے؟ اب مارنے کی کوششیں تو یہ کر چکے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو بچایا ہے, ان کے ہر حملے سے بچایا. اب خدا سے بڑے تو نہیں ہے نا یہ دنیا تو خدا کی ہے نا, موت زندگی کے فیصلے تو اس نے کرنے ہیں نا, انہوں نے تو نہیں کرنے. تو اب سچویشن یہاں پہ آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں کہ اس وقت ایسی بن چکی ہوئی ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ پیچھے ہٹ رہی ہے, عمران خان صاحب اب جیت رہا ہے. تو اب ایسے میں کیا ہوگا؟ ایسے میں یہ ہوگا نا کہ یہ جو نظام بیٹھا ہوا ہے اس وقت, یہ جو پپٹس بیٹھے ہوئے ہیں, جو بھونکنے والے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے پیچھے سے شاید ہاتھ ہٹ جائے اسٹیبلشمنٹ کا, اور پھر یہ دوبارہ سے انقلابی بن جائیں, یہ دوبارہ سے فوج کے خلاف نعرے لگانے لگیں, یہ دوبارہ سے زرداری کی طرح امریکہ کو خط لکھنے لگیں کہ مجھے فوج سے بچاؤ, یہ دوبارہ سے جنیوا میں جا کر کے لوبنگ کرنے لگیں فوج کے خلاف, آرمی کے خلاف. بڑی جلدی آپ کو ایسے مناظر نظر آنے لگے. دیٹ ڈزنٹ مینس کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ کا منظور نظر ہے. عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے جب جیتے گا نا, جو کہ جیت چکا ہے, تو اسٹیبلشمنٹ دوبارہ اس کے ساتھ متھا لڑانے کی ہمت نہیں کرے گی. تو اس کے مخالفین کو وہ پشت پناہی نہیں دے گی جو اسٹیبلشمنٹ نے پچھلے 2 سالوں میں ان پپٹس کو دی ہے. تو ایسے میں پھر کیا ہوگا؟ یہ مدد مانگیں گے, یہ پاؤں پڑیں گے, پالش کریں گے, پھر یہ دھمکیاں لگائیں گے, یہ پیچھے ہٹ کر کے بلیک میل کریں گے, یہ باہر کی طاقتوں کو خط لکھیں گے, پھر یہ لابنگ کریں گے, یہ وہ سب کچھ کریں گے. تو آنے والے دنوں میں آپ نے انتظار کرنا ہے, 6 مہینے, سال, جتنا بھی وقت لگے, آپ کو یہ منظر دیکھنے ہیں ٹی وی کی سکرینوں پر کہ یہ ایک بار پھر سے انقلابی بنیں گے, یہ ایک بار پھر نعرے لگائیں گے ووٹ کو عزت دو کے. اس وقت تک کی سچویشن کے مطابق عمران خان صاحب کو مزید قید میں رکھنا ریاست کے لیے ناممکن ہو چکا ہے. کوئی کیس ان کے اوپر نہیں ہے. اللہ نہ کرے کہ کوئی بہت ہی ملک دشمن انسان, کوئی بہت ہی نادان شخص ایسی نیت کر کے بیٹھا ہے کہ اللہ نہ کرے خان صاحب کو جانی نقصان پہنچانے کی. تو وہ ایک الگ بات ہے. اس کے لیے خان صاحب کی فیملی, خان صاحب کی تحریک انصاف کی جماعت کی قیادت اور کارکنان کو الرٹ رہنا چاہیے, کیونکہ انہیں ملک سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. شاید کہ یہ اپنی ڈوبتی ہوئی نیا کو دیکھ کر کے کوئی انتہائی قدم اٹھائیں, یا اپنی ہار کو برداشت نہ کرتے ہوئے کسی انتہائی قدم پر جائیں. یاد رکھیے, میں اس پورے ویلاگ میں آپ کو ایک ہی چیز بتا رہا ہوں کہ عمران خان نے کسی بھی قسم کی ڈیل کے لیے پہلے دن سے لے کر آج تک کوئی حامی نہیں بھری. اگر عمران خان باہر آئے گا تو اس نظام کو ہرا کر کے باہر آئے گا. تو ہو سکتا ہے یہ ہارتا ہوا نظام اپنی جیت کے لیے انتہائی قدم اٹھائے. اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرے. بہرحال آج کا جلسہ بہت اہم ہے, اس کے اوپر آپ نے نظر رکھنی ہے. امید ہے خان صاحب کی بہنیں, اس کی بیگم بھی خان صاحب کی سٹیج پر ہوں, اور اس تحریک کو اس طرح لے کر کے جایا جائے, جو کارکنان کے بیچ میں اختلاف ہیں وہ کم سے کم ختم ہو جائیں. بہت سارا خیال رکھیے گا. آنے والی اپڈیٹس آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تب تک کے لیے اللہ حافظ, فی امان اللہ.